नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह ताला अशरा ज़िल हज के बारे में जो है वो बात करेंगे। अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कसम खाई है कि ज़माने की कि वल अस्र, और वल अस्र का मतलब है कि कसम है ज़माने की। इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। ज़माने की कसम किस वजह से खाई गई? क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में अल्लाह ताला जिन चीज़ों की कसम खाते हैं वो चीज़ें बहुत ही अहम होती हैं। तो ज़माना भी बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि इस ज़माने में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वैसे भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़माने को बुरा ना कहो, क्यों? क्योंकि मैं ज़माना हूँ। मतलब हम कहते हैं ना कि आज का ज़माना ही बुरा है। ज़माने को बुरा हरगिज़ भी नहीं कहना चाहिए, क्योंकि ज़माने के जो तौर तरीके हैं, जो रस्म व रवाज हमने खुद से निकाले हैं, वो ज़माने की वजह से नहीं निकले, वो हमने निकाले हैं। ठीक है, तो अब ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इस ज़माने में सारे दिन जो हैं वो एक जैसे नहीं रखे। कुछ महीनों को अल्लाह ताला ने बरकत वाला बनाया है, कुछ दिन जो हैं वो बरकत वाले बनाए हैं, किसी रात को जो है वो बहुत ज़्यादा कदर कीमत वाली बना दिया है। और इसी तरह जैसे कि लैलतुल क़द्र जो है वो बहुत ज़्यादा कदर कीमत वाली रात है। इसी तरह महीनों में सबसे अफजल महीना कौन सा है? रमज़ानुल मुबारक का। और इसी तरह अल्लाह ताला ने मुहर्रम को भी बहुत अपना महीना कहा है। इसी तरह जो दिनों में कुछ दिन ऐसे भी हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्हें बरकत वाला दिन कहा है। और जैसा कि कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वल फ़ज्र वलियालिन अश्र, वल फ़ज्र कसम है फ़जर की, वलियालिन अश्र और 10 रातों की। वो 10 रातें कौन सी हैं? वो 10 रातें यही हैं, ज़ुल्हज्जा की 10 रातें, जिनकी कसम खाई है अल्लाह ताला ने कुरान में। और फिर देखें कि जो कुरान में जिनका तज़किरा आया है वो कितनी अहम होंगी रातें, कितनी जो है उनमें खसूसियात होंगी जो अल्लाह ताला ने उनकी कसम खाई है। अब ये ज़ुल्हज्जा के 10 दिन हैं, ये दिन यादों के दिन हैं, ये दिन जो है इंसान का रिश्ता अपने रब से जुड़ने के दिन है। ये दिन ऐसे दिन हैं कि इस दिन में जो कुर्बानियाँ की गई हैं उन कुर्बानियों को याद करने के दिन हैं। फिर ये दिन ऐसे हैं कि जहाँ वफ़ा का हक़ अदा करने वालों ने वफ़ा का हक़ अदा किया। इन दिनों में किसने वफ़ा का हक़ अदा किया? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। जैसे कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इब्राहीम वो हैं कि जिन्होंने हक़ अदा किया। ठीक है, तो हक़ अदा किया है, तो वफ़ा का हक़ अदा जिसने किया वो ये 10 दिनों में उनकी निशानियां हैं। और नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घराने की कुर्बानियां हैं इन 10 दिनों में। उसके बाद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 30 से ज़्यादा जो है वो बड़ी बड़ी आजमाइश आई थी। छोटी छोटी आजमाइश की बात नहीं कर रही, जो बहुत बड़ी बड़ी आजमाइश थी वो 30 थी, बल्कि 30 से भी ज़्यादा थी। और ऐसी आजमाइशें थी कि कोई आम इंसान उस आजमाइशों में जो है वो कामयाब होकर नहीं गुज़र सकता, चाहे वो आज के दौर का हो या पहले के दौर का होता। तो इससे मुराद ये है कि नबी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत ही ज़्यादा आजमाइशों का सामना किया और अल्लाह ताला के सामने साबित कदम रहे, अपने दीन पर साबित कदम रहे, यकसू होकर खड़े रहे। और कोई भी आजमाइश ऐसी नहीं आई थी कि जो उन्हें अपनी जगह से हिला सकती। तो अब ये देखें कि उनकी आजमाइशें ऐसी थी कि पहले के जो नई आने वाली आजमाइश पहली आजमाइश से भी बड़ी होती। अब ये देखें कि जैसे कि अल्लाह ताला के साथ उनका ताल्लुक़ मज़बूत था, उनका भरोसा मज़बूत था, उसकी वजह से वो आजमाइशों पर पूरा उतरते थे। ये आम इंसान इस तरह नहीं कर सकता। उसके बाद जो है हम देखेंगे कि जो आजमाइशें उन्होंने इन 10 दिनों में दी उनकी तो क्या ही बात थी, कि जैसे कि आप सब जानते हैं कि बुढ़ापे में दी हुई औलाद और उसको कहा जाए
کہ اپنے جگر کے گوشے کو کہا جائے کہ اس کو قربان کر دو، تو کیا وہ اس طرح کا ماحول ہوگا؟ کس طرح جب اللہ تعالیٰ نے ان کو خواب میں دکھایا اور ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان کر رہا ہوں، وہ جگر کا ٹکڑا کہ جو بڑھاپے کی حالت میں جو ہے وہ اولاد کا جو ہے وہ شرف حاصل ہوا، اس اولاد کو پہلے حکم دیا گیا کہ اس کو بے یار و مددگار جو ہے وہاں پر صحرا میں چھوڑ آؤ۔ آزمائش تھی نا، پورا اترے۔ ایک دفعہ بھی نہیں سوال کیا کہ یا اللہ اگر تو نے دور ہی کرنا تھا تو دیا کیوں؟ ہرگز بھی نہیں۔ اور ان کی زوجہ محترمہ دیکھیے کہ ان کے الفاظ کیا تھے کہ کیا یہ رب کا حکم ہے کہ ہمیں یہاں پر چھوڑ کے جا رہے ہو؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا ہاں یہ میرے رب کا حکم ہے۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تھوڑے پیسے دے جاؤ، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اس بچے کو دودھ کیسے پلاؤں گی، ابھی تو یہ دودھ پیتا بچہ ہے، میں کہاں سے اس کو صحرا میں سے کھانا کھلاؤں گی، خود کیا کھاؤں گی؟ اور اس وقت تو یہ بھی نہیں ہوا کرتے تھے کہ کوئی ٹارچ ہو یا کوئی موبائل ہو کہ موبائل کی ٹارچ آن کر لیں یا موبائل سے رابطہ کر لوں گی، میں آپ کو فون کر لوں گی اگر مجھے کسی چیز کی ضرورت پیش آئی تو۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا۔ آگے سے کیا کہا انہوں نے؟ ٹھیک ہے پھر آپ جائیے، میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا۔ یہ تھے ایمان، یہ تھی ان کی قربانیاں۔ تو اب یہ دیکھیں جس لیول کی قربانیاں تھیں، اللہ تعالیٰ نے اجر بھی تو پھر اس لیول کا دینا تھا نا۔ قیامت تک کے لیے ان کی نشانیاں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں۔ اور قربانی کہ جو قربانی ہم کرتے ہیں، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنا خوبصورت سوال کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ کس بات پہ ہم قربانی کرتے ہیں؟ یہ کیا چیز ہیں قربانیاں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا سنت ابیکم ابراہیم، یہ ہمارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، یہ ان کا طریقہ ہے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ان کے طرز عمل کو یادگار بنا دیا کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے ان کا جو عمل تھا وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا مقبول ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے اس کو یادگار بنا دیا۔ اب دیکھیں کہ صرف باپ کی قربانیاں اگر ہم دیکھیں تو پھر ہم بیٹے کی قربانیوں کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ماں نے کیا کام کیا اور بیٹے نے کیا کیا؟ وہی بیٹا کہ جو ننھے اسماعیل جن کو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر صحرا میں چھوڑ کر آئے، وہی ننھے اسماعیل کہ جنہوں نے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے آب زمزم نکالا، وہی اسماعیل کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف بخشا کہ وہ جب بڑے ہوئے تو ان کو خانہ کعبہ کی تعمیر ان سے کروائی، وہی اسماعیل کہ جس کو پھر کہا گیا کہ اس کو قربان کر دو۔ تو ان کا آگے سے طرز عمل کیا تھا؟ ایک بیوی کا طرز عمل کیا تھا؟ ایک ماں کا طرز عمل کیا تھا؟ تو اب یہ دیکھیں کہ وہ بیٹا جو بغیر باپ کے پلا، جو بغیر باپ کے بڑا ہوا، اس نے یہ نہیں کہا کہ ہمارا باپ ہمیں یہاں بے یار و مددگار چھوڑ گیا ہے۔ ماں نے اپنے بیٹے کے دل میں باپ کے لیے کوئی غلط فہمیاں نہیں ڈالی کہ تمہارا باپ دیکھو چھوٹے سارے کو ادھر چھوڑ گیا ہے، ہرگز بھی نہیں۔ وہ اس کی تربیت کس نے کی؟ اس چھوٹے سے بچے کی تربیت کس نے کی؟ اللہ رب العزت نے کی۔ اللہ رب العزت نے اس کو چن لیا تھا نا، اپنے کاموں کے لیے ان کو چن لیا تھا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی تربیت خود کی۔ کوئی بھی ماں جو ہے وہ یہ اختیار نہیں رکھتی کہ وہ اپنے بچے کو سدھار سکے۔ ہاں لیکن ماؤں کا فرض ہوتا ہے کہ ان کو اچھے برے سے روکنا، لیکن فیصلے کس کے ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے۔ اس لیے کبھی بھی اپنے آپ پر یہ تکبر نہیں کرنا چاہیے کہ میں اپنے بچے کو اس طرح سے اس کی پرورش کر رہی ہوں کہ وہ اس کی تربیت میں کوئی کمی نہیں ہے، ہرگز بھی نہیں۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ میں مردوں میں سے زندہ اور زندوں میں سے مردوں کو پیدا کرتا ہوں۔ وہ کس سے کہ ایمان والوں میں سے جو ہے وہ کافر اور بے ایمان والے پیدا کرتا ہوں اور بے ایمان والوں میں سے ایمان والے پیدا کرتا ہوں۔ جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کون تھے؟ کافر تھے۔ ساری زندگی کہتے رہے کہ ابا جان اپنا دین چھوڑ دو، بتوں کی پوجا نہ کرو، لیکن وہ نہیں مانے۔ اسی طرح نوح علیہ السلام کے بیٹے جو تھے، نوح علیہ السلام نبی تھے نا، لیکن اس کا بیٹا کیا تھا؟
उसका बेटा काफिर था, मुशरिक था, उसको कहते रहे कि ए मेरे बेटे आ जाओ, कश्ती में बैठ जाओ, कश्ती में बैठ जाओ, लेकिन वो नहीं बैठा। उसने कहा मैं तो इससे भी ऊंचे टीले पर जाऊंगा जहां पर मैं बच जाऊं। तो इसी तरह जो है तरबियत करना हमारे हाथ में नहीं है, हमारे हाथ में है सिर्फ अच्छा और बुरा बताना। तरबियत किसके हाथ में है, परवरिश किसके हाथ में है? अल्लाह ताला पर भरोसा रखना चाहिए और फिर अपनी औलादों को अच्छी तरबियत देनी चाहिए, फिर ही हम जो है वो अपनी औलाद को बेहतर बना सकेंगे। अगर हम अपने आप पर भरोसा करेंगे तो ऐसा हरगिज़ भी नहीं हो सकता। तो बात हो रही थी कि उस नन्हे इस्माइल की कि जिन्होंने एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर जो है वो आबे ज़मज़म को निकाला। अब देखते हैं कि इन दिनों की फजीलत क्या है कि वो इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के जो बहुत ही ज़्यादा जो थे अल्लाह ताला के यहाँ पसंदीदा बंदे थे, कि जिनको अल्लाह ताला ने चुन लिया था अपने दीन का काम तमाम करने के लिए। तो वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जिन पर आजमाइशें ही आजमाइशें उतर रही थी, कभी उनको आग में डाल दिया जाता, कभी उनके बेटे को आगे लिटा दिया गया कि कुर्बानी करो, फिर कहा गया बीवी को छोड़ाओ, बच्चे को छोड़ाओ, सारी आजमाइशों पर पूरा उतरे। क्या अगर कोई हमारा ईमान इस लेवल का है कि हमें कोई कहे कि आग में कूद जाओ तो हम कूदेंगे? कभी भी नहीं कूदेंगे। वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जिनको अपने रब पे पूरा भरोसा था कि मेरा ईमान अल्लाह पर पूरा है, पूरा यकीन है, मेरा रब जो है वो कभी भी मुझे तन्हा नहीं छोड़ेगा। तो ये इस चीज़ का सबक है कि अल्लाह ताला दावत इल्लल्लाह की तरफ बुलाने वालों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता। जो दीन का काम करता है अल्लाह ताला उसको कभी भी तन्हा नहीं छोड़ते। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना रब का नाम लेकर जो है वो आग में कूद पड़े। तो आग को अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया? अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया फ़ौरन से ठंडी पड़ जा। वो आग इतनी देर से उस आग को दहका रहे थे, उसके शोले भड़क रहे थे, वो आग इतने शोलों वाली आग थी, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसमें ऐसे चल फिर रहे थे कि जैसे किसी बागीचे में फिर रहे हैं। वो लोग ऊपर से देख के हैरान थे कि ये आग में किस तरह से चल फिर रहा है, बिल्कुल भी आराम से, जिस तरह एक कोई इंसान एक बगीचे में फिर रहा होता है, वो इसी तरह आग में फिर रहे थे। तो ये थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम। तो अब ये देखते हैं कि जिन दिनों में उन्होंने ये सब काम किए, ये दिन जो है इन दिनों की फजीलत ये है कि इन दिनों में किया हुआ काम जहाद फ़ी सबीलिल्लाह से भी बढ़कर अफजल है। इन दिनों में कोई भी नेकी का किया हुआ काम जहाद फ़ी सबीलिल्लाह से भी बढ़कर है। वो और सिवाय उस शख्स के कि जो अपना माल और अपनी जान दोनों लेकर जिहाद के लिए गया और वापस लेकर कुछ भी नहीं पलटा, यानी कि माल भी उसका वहाँ पर लुट गया और उसकी जान भी गई और शहीद होकर वापस आया। उस सिर्फ वो शख्स जो है, यानी कि शहीद जो है वो अफजल होगा, लेकिन उसके अलावा कोई भी अमल ऐसा नहीं है कि जो इन 10 दिनों में किए हुए अमल से ज़्यादा अफजल होगा। बहुत ही ज़्यादा अफजल ये दिन हैं और बहुत ही बरकतों वाले हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नेकी का कोई भी काम अशरा ज़ुल्हज्जा में किए जाने वाले कामों से अल्लाह ताला के नज़दीक ना ज़्यादा पाकीज़ा है और ना ही सवाब में बढ़कर हैं, यानी कि बहुत ही ज़्यादा पाकीज़ा और सवाब दे काम हैं। जो भी हम इस अमल करेंगे इस अशरे में, कुछ भी हम कर लें, किसी को खाना खिला दें, किसी को तोहफे दे दें, किसी की मदद कर दें, किसी के लिए आसानियाँ पैदा कर दें, किसी को दीन के लिए बुला लें, कुछ भी काम करें, सदका करें, नमाज अदा करें, कुछ भी करें, हर चीज़ जो है उसको वो बहुत ही पाकीज़ा और उसका सवाब जो है वो बढ़ा दिया जाएगा। और सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक अशरा ज़िलहज से अफजल कोई दिन नहीं है। एक आदमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह ये ज़्यादा अफजल है या इतने ही दिन हम जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करते रहेंगे वो ज़्यादा अफजल है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दिन ज़्यादा अफजल हैं जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के। लेकिन फिर वही बात, सिर्फ उस शख्स से अफजल नहीं है कि जो जिहाद करता करता शहीद हो गया।
اب صحابہ کرام کا قول ہے کہ عشرہ ذو الحج کا ایک دن جو ہے وہ 1000 دنوں سے بھی زیادہ افضل ہے، اور عرفہ کا دن جو ہے وہ 10,000 دنوں سے زیادہ افضل ہے۔ اب یہ دیکھیں کتنا افضل ہے یہ دن، کہ ایک دن جو ہے وہ 10,000 سے بھی زیادہ افضل ہے۔ اب نماز اس دن میں کرنے والے کام کیا ہیں کہ سب سے پہلے تو نماز کیونکہ نماز جو ہے وہ فرائض میں سے ہے، اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ فرائض پسند ہوتے ہیں، کہ جو چیز ان پر فرض کر دی گئی ہے، مسلمانوں پر، اپنے بندوں پر جو اس نے فرض کیا ہے، وہ چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اسی لیے ہم نے نماز کو وقت کی پابندی سے پڑھنا ہے، خاص خیال رکھنا ہے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو، ہم وقت پہ پڑھیں، خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھیں، نماز کے بعد تسبیحات پڑھیں، جو نماز کے بعد کے اذکار ہیں وہ کریں، صبح شام کے اذکار کریں۔ یہ سارے کام جو ہے نماز میں ہی شامل ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم نے ان کو بڑے ہی دھیان سے اپنی نمازوں پر فوکس رکھنا ہے کہ ہماری کوئی بھی نماز جو ہے وہ غیر اخلاقی طور پر نہ ہو، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، اسی طرح ان کی شرائط کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، پاک صاف ہو کر، اور جو ہے وقت پر جو ہے وقت کی پابندی کے ساتھ جو ہے وہ نماز کو ادا کریں۔ اس کے بعد جو ہے وہ آ جاتے ہیں نوافل۔ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کے طریقوں میں سے سب سے بہترین طریقہ، سب سے پسندیدہ طریقہ کیا ہے؟ نوافل۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر اللہ تعالیٰ کے لیے سجدوں کی کثرت لازم ہے، بے شک تم اللہ تعالیٰ کو ایک سجدہ کرتے ہو جس سے وہ تمہارا ایک درجہ بلند کر دیتا ہے اور ایک گناہ مٹا دیتا ہے۔ یہ عام دنوں کی بات ہے، ٹھیک ہے، یہ عام دنوں کی بات ہے۔ تو پھر اگر ان 10 دنوں میں ہم نوافل ادا کریں گے، ان 10 دنوں میں ایک سجدہ جو ہے اس سے کیا ہوگا؟ جیسے کہ ایک دن 1000 دنوں کے برابر ہے، تو وہ کیا ہوگا پھر؟ 1000 سجدوں جتنا ثواب ہوگا، 1000 برائیاں دور ہوں گی، اور 1000 ہی گناہ مٹائے جائیں گے، اور 1000 نیکیاں ہی لکھی جائیں گی۔ تو اب یہ دیکھیں ان 10 دنوں میں ایک سجدے کی کتنی فضیلت ہے، تو اس لیے عام دنوں میں جو سجدہ ہمیں ایک برائی ہم سے دور کرتا ہے، عام دنوں میں جو سجدہ ہم سے ایک جو ہے وہ درجہ ہمارا بلند کرتا ہے، وہ ان دنوں میں 1000 درجات بلند کرے گا۔ اس کے بعد جو ہے حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی کسی کو کہتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ برابر نفل عبادات کے ذریعے میرا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، اور یہاں تک کہ وہ وقت بھی آ جاتا ہے کہ جب میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں کہ جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں کہ جس سے وہ چلتا ہے۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ اس کے سارے کام اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ لے لیتے ہیں، اس کا اٹھنا، بیٹھنا، جاگنا، سونا، جتنے بھی اس نے کام اپنے ذمہ کیے ہیں، اس کی ذمہ داریاں جتنی بھی ہیں، گھر کے کام، بچوں کو دیکھنا، باہر کے کام، جو کچھ بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سب کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر، اپنے اوپر لے لیتے ہیں کہ جو بھی یہ بندے کے کام ہیں، اس کی جتنی بھی ذمہ داریاں ہیں وہ میں پوری کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیونکہ ویسے بھی تو ہر ذمہ داری اللہ تعالیٰ ہی پوری کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی سب کو دیتے ہیں، لیکن پھر ایک ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے جو ہوتے ہیں، تو جو نوافل ادا کرتا رہتا ہے، زیادہ سے زیادہ نوافل جو پڑھتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے روزہ رکھنا۔ روزے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، ایک روزہ 1 سال کے روزے کے برابر ہوتا ہے، ایک روزہ 1 سال کے روزے کے برابر ہوتا ہے، اور ہر عمل کا اجر جو ہے وہ 700 گنا کر دیا جاتا ہے۔ مطلب کہ اگر کوئی ایک روزہ رکھے گا تو اس کو 1 سال کا اجر ملے گا، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے عمل کو 700 گنا جب بڑھایا جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ 1 سال کو اگر 700 سے ہم دیکھیں تو پھر کتنا ہوگا کہ 700 سال کا اجر ہوگا ایک روزہ رکھنے کا۔ اتنا زیادہ اجر و ثواب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان تھے، روتے تھے، بہت روتے تھے۔ تو جب وہ معراج کے موقع پر گئے تو انہوں نے جب کہا کہ اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ میری امت کی عمر جو ہے وہ بہت کم ہے،
اور پہلی امتوں کی تو عمر بہت زیادہ ہے، اس لحاظ سے وہ میری امت کی عبادات میں بہت کمی آئے گی۔ تو پھر یہ جو ہمیں یہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے انعامات رکھے ہیں اتنے زیادہ کہ اب یہ دیکھیں کوئی 700 سال روزے رکھ سکتا ہے، کسی کی زندگی اتنی ہوگی نہیں، کوئی ہزار مہینے جو ہے وہ جاگ سکتا ہے راتوں کو، کوئی 80,000 رات جاگ سکتا ہے۔ تو یہ ساری کس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں کہ یہ ہمارے لیے ایک بونس ہے۔ تو یہ بونس ہم نے اپنے اوپر کیش کرنے ہیں، ہم نے ان کو ہلکا نہیں لینا۔ یہ بہت ہی اہم دن ہے، بہت ہی زیادہ اہم ترین دن ہے۔ اس کے بعد کوئی دن ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو عرفات کے دن سے زیادہ جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ عرفات کا دن کون سا ہوتا ہے؟ جو حج کا دن ہوتا ہے، اور خاص یوم عرفہ کا دن جو ہے اس دن کا روزہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ افضل ہوتا ہے۔ اگر یہ 10 دن بھی آپ روزے رکھیں گے مسلسل تو بہت ہی زیادہ اجر و ثواب ہے، لیکن گرمی کی جو شدت ہے اگر کوئی نہیں رکھ سکتا تو یوم عرفہ کا روزہ جو ہے وہ لازمی آپ لوگوں نے رکھنا ہے، کیونکہ اس کا بہت ہی زیادہ اجر و ثواب ہے۔ اور اس دن اللہ تعالیٰ پورے سال لوگوں کو جہنم میں سے اتنے لوگوں کو نہیں نکالتا جتنے اس دن اللہ تعالیٰ جہنم سے جن کی گردنیں چھڑواتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے جائیں گے کہ اس میرے بندے نے یہ روزے دار ہے، اس کو بھی جہنم سے دور کر دو، اس پر بھی جہنم حرام کر دو، اس پر بھی حرام کر دو، اس پر بھی حرام کر دو۔ اس قدر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ تو ہم نے ان دنوں کو کبھی بھی جو ہے وہ ہلکا نہیں لینا، بہت ہی اہم 10 دن ہیں۔ اس میں زیادہ سے زیادہ ہم نے دعائیں کرنی ہیں، جتنی بھی دعائیں ہیں ان کی لسٹ بنا لیں، ان کو لسٹ بنائے، کیونکہ انسان کو شیطان بھلا دیتا ہے۔ رمضان میں تو ہم دعائیں کر لیتے ہیں کیونکہ شیطان قید ہوتا ہے، لیکن اب یہ دیکھیں اب شیطان کو پتھر مارے جائیں گے اس دن حج کے دوران، تو سوچیں اس کی کیا کیفیت ہوگی۔ اس لیے اپنی دعائیں جو ہیں لسٹ بنائیں ان کی، کہ میں نے کون کون سی دعائیں کرنی ہے، لسٹ بنائیں کہ میں نے کون کون سی اذکار کرنے ہیں، میں نے دن میں کتنے نوافل ادا کرنے ہیں، میں نے کتنی جو ہے وہ قرآن کی تلاوت کرنی ہے، کتنی آیات جو ہے وہ میں نے پڑھنی ہے، کتنی آیات میں نے حفظ کرنی ہے۔ یہ سب چیزیں جو ہے یہ آپ لوگ لکھ کے رکھیں، کیونکہ لکھیں گے نا کسی ڈائری پہ تو پھر روزانہ رات کو آپ وہ ڈائری دیکھیں گے، پھر جو آپ نے لکھا ہوگا اس کے اوپر جو آپ نے کام کر لیا ہوگا اس کو آپ نے ٹک لگانا ہے، جو رہ گیا ہوگا آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ میں نے کون سا کام نہیں کیا۔ اس لیے اپنے لیے جو ہے وہ تھوڑی سی اپنے لیے وقت نکالیں، اور خاص طور پر یوم عرفہ کے دن سارے کام بھول جائیں۔ میں کہتی ہوں کھانا پینا تک بھول جائیں، کھانا بنانا بھول جائیں، پہلے ہی بنا لیں، ایک دن پہلے ہی بنا کے رکھتے ہیں کہ کل ہم نے یہی کھانا ہے۔ تو کیا کریں، ظہر سے لے کے جب حج کے دوران آپ نے کیا کرنا ہے، ظہر سے لے کے مغرب تک جب تک حج چل رہا ہے تب تک آپ لوگوں نے دعائیں کرتے چلے جانا ہے، دعائیں کرتے چلے جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کر اپنے لیے دعائیں مانگے، اپنے گھر والوں کے لیے دعائیں مانگے، جو فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعائیں مانگے، جو ہمارے والدین حیات ہیں ان کے لیے دعائیں کریں، اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعائیں کریں، اپنے لیے خاص طور پر دعائیں کریں کہ جو اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں بٹھا کر اس علم کو سکھانے کی توفیق دے رہا ہے وہی رب جو ہے وہ ہمیں ہدایت کے رستے پر چلانے کی بھی توفیق دے گا۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنی ہیں۔ اس کے بعد خاص روزہ ہے، اس دن میں خاص طور پہ روزہ رکھنا ہے، اور اس کے بعد تکبیرات پڑھنی ہے، اللہ اکبر لا الہ الا ہوا اللہ اکبر وللہ الحمد، زیادہ سے زیادہ تکبیرات کرنی ہے۔ اس کے بعد تحلیل، اس کے بعد تسبیح، اس کے بعد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا ہے۔ یہ محسوس کیونکہ حج اب دیکھیں نا کہ ویسے تو ہر عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، لیکن یہ حج کی عبادت ایک ایسی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے گھر جا کر اللہ تعالیٰ کے وہاں پر جو ماحول ہوتا ہے وہاں اس جگہ پر جا کر کی جاتی ہے کہ جہاں پر کوئی بھی جو ہے وہ بندہ اپنے ہر
चीज़ जो है वो भूल जाता है, ना उसके दिल में कोई बुग़्ज़ रहता है, ना उसके दिल में कोई शैतानियत होती है, कुछ भी नहीं होता। वो इंसान हमेशा जो है पुरसकून होता है, वहाँ पर जितनी देर वो रहे पुरसकून होता है, अमन में होता है, अमन वाला घर है वो। वहाँ पर कोई किसी किस्म की बुग़्ज़, कीना, हसद दिल में नहीं होता, कोई गुस्सा नहीं होता, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता। अब देखिए बहुत ही खूबसूरत दिन है, इसको हमने वेस्ट नहीं करना। आइंदा साल शायद हम में से कोई इन दिनों में हो या ना हो, लेकिन हमने इन दिनों के लिए कभी भी जो है अपने आप को मसरूफ़ नहीं रखना, हमेशा इन दिनों के लिए अपने आप को फ़ारिग करना है। 10 दिन है ऐसे ही गुज़र जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। काम तो सारी ज़िंदगी होते रहते हैं, सारी ज़िंदगी हम कामों में गुजार देते हैं, लेकिन ये जो 10 दिन हैं ये दोबारा पलट के नहीं आएंगे। और अगर आ भी गए आइंदा साल तो हो सकता है कि हम यहाँ पर हो ना हो, कोई किसी को पता नहीं है कि क़यामत आने वाली है या नहीं आने वाली, किसी को नहीं पता कि हमारी ज़िंदगी कितनी है, कहीं आइंदा साल से पहले हमारी मौत तो नहीं लिखी हुई। तो इस वजह से जितने भी अपने गुनाहों की माफ़ियाँ मांगनी हैं, जितनी भी अपने आप को बख्शवाना है, इन 10 दिनों में बख्शवा लें। और उसके बाद जो है किसी ने इन 10 दिन में नेल नहीं काटने, किसी ने जो है वो अपना बाल नहीं काटने। जब ईद की नमाज हो जाए तो उसके बाद जो है वो नेल भी काटे जाएं, और अगर बाल वगैरह काटने हैं तो वो भी काटे जाएं। लेकिन जिसने कुर्बानी करनी है अपने नाम की, वो कुर्बानी तक नहीं काटेगा, कि जब उसकी कुर्बानी हो जाएगी तो फिर वो काटेगा। और कुर्बानी जो है वो अल्लाह ताला कोशिश किया करे कि कुर्बानी में अगर कोई जैसे कि आजकल जानवर बहुत ज़्यादा महंगे हैं, अगर कोई कुर्बानी की इस्तिताअत नहीं रख सकता तो कम से कम थोड़ा सा ही, सारा साल होता है, पूरे साल में अगर कोई थोड़े थोड़े पैसे करके जोड़ता रहे, सारे साल में अगर कोई हर महीने जो है वो कोई कमेटी ऐसी डाल ले कि जो कमेटी हमें ईद पर चाहिए, तो वो कोई भी ऐसा तरीका हो सकता है कि जिससे कोई भी, हर कोई कुर्बानी कर सकता है। लेकिन अगर कुर्बानी हम नहीं कर सकते तो कम से कम इतने पैसे तो एक साल में जमा हो ही जाते हैं कि हम उसमें हिस्सा डाल लें कुर्बानी में। तो ये देखें कि कोशिश किया करें, ये बहुत ही अहम चीज़ है कुर्बानी, ये खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए होती है। जब देखें कि कोई किसी ने कोई मालदार शख्स है ना, उसने एक ऊँट कुर्बान किया है, और कोई गरीब शख्स है उसने सारा साल जो है वो अपने बच्चों का पेट काट काट कर 100, 200, 1000, 500 इतने इतने करके जमा करके ईद पर उसने अगर कुर्बानी नहीं ले सका तो कुर्बानी में हिस्सा डाल दिया है ना, तो यकीन करें उस ऊँट की कुर्बानी करने वालों से भी ज़्यादा अहमियत उसकी कुर्बानी होगी। क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ ना ही तो खून पहुँचता है, ना ही गोश्त पहुँचता है। अल्लाह ताला हमारी नीयतों को देखते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सबको तौफ़ीक दे कि हम सुन्नत इब्राहीम को पूरा करने की अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे, और इन 10 दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा मेहनतें करने की अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे। और ये एक ऐसा दिन है कि जिस दिन जो है वो इस्लाम भी मुकम्मल हुआ था, कि अल्लाह ताला ने कुरान में जो आयत नाजिल की थी कि आज तुम पर दीन मुकम्मल हो गया। वो किस दिन हुआ था? वो इसी दिन हुआ था, यौम अरफा पे। यौम अरफा पे जो है दीन मुकम्मल हो गया था, इस्लाम के सारे अहकामात नाजिल हो चुके थे, सारी वईदें, सारी जो है वो जज़ा व सज़ा, सारा कुछ जो है वो पहुंच चुका था ज़मीन में, कुरान कंप्लीट हो गया था। इस वजह से ये दिन बहुत ही अहम है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हमने अल्लाह ताला की इबादत करनी है और अल्लाह को याद करना है। अब ये देखें, वहाँ पर जाकर हज करने की सादत तो हर किसी को नहीं मिली, तो अल्लाह ताला ने देखें ये दिन इतने बरकतों वाले हैं कि इनकी बरकतें अल्लाह ने पीछे रहने वालों को भी दी हैं, कि जो हज से पीछे रह गए हैं वो महरूम ना हों, वो भी इसकी बरकतों को समेटें। तो हमने कोशिश करनी है कि हम बहुत ही ज़्यादा इस बरकतों को समेटें। अब यहाँ पर मैं सिर्फ़ एक छोटा सा वाक़या आपके साथ शेयर करूँगी कि एक शख्स था, कहीं पर एक ऐसी उन्होंने स्कीम रखी हुई थी कि जो जीतेगा ना, इसमें से कोई ऐसी गेम थी जिसमें से वो जीतेगा ना, तो उसको एक मार्केट है उसमें 2.5 मिनट के लिए उसको कहा जाएगा कि 2.5 मिनट में इस मार्केट से जो भी तुम उठा सकते हो उठा लो, तुम्हें उसके पैसे नहीं लेंगे, ये तुम्हारा इनाम होगा, ठीक है।
تو ایک شخص تھا، سب جو ہے جاتے خیر فٹافٹ، وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ کون سی چیز کی کیا قیمت ہے، فٹافٹ بس اٹھائی جاتے تھے اور 2.5 منٹ میں جتنی چیزیں اٹھائیں، وہ کوئی تھوڑی بہت ہی چیزیں اٹھائی، کیونکہ سامنے زیادہ چھوٹی چھوٹی چیزیں پڑی ہوا کرتی تھی. انہوں نے اس کی ڈیزائننگ ایسے، چیزوں کی سیٹنگ ایسے کی ہوئی تھی کہ جو بھی اندر انٹر ہو چھوٹی چھوٹی چیزیں پہلے سے اٹھائے. ایک شخص تھا کہ جس نے جو جیتا، تو جب وہ اندر گیا نا تو اس نے 2.5 منٹ میں کم از کم بھی $70,000 سے بھی بڑی زیادہ چیزیں جو ہے وہاں سے اٹھا لی. مطلب کہ بہت زیادہ، $70,000 بہت بڑے ہوتے، بہت زیادہ ہوتے ہیں. اتنی قیمتی چیزیں وہاں سے اٹھائی 2.5 منٹ میں، اور باہر آیا اور باہر آ کر کہا میں اپنی پلاننگ میں کامیاب ہو گیا. مطلب کہ وہ سب حیران ہو گئے. ایک شخص تھا وہاں پر جس نے یہ واقعہ بیان کیا نا، وہ مسلمان تھا. اس نے کہا کہ جب بھی یہ یوم عرفہ کے، اس شخص نے پوچھا کہ تم نے باہر نکل کے یہ کیوں کہا کہ میں نے اپنی پلاننگ میں کامیاب ہو گیا. اس نے کہا کہ میں نے، جب مجھے پتہ چلا یہ گیم شروع ہوئی ہے، تب سے میں نے اس میں حصہ نہیں لیا، لیکن تب سے میں روزانہ اس مارکیٹ کے اندر آتا تھا اور میں روزانہ پوری مارکیٹ گھوم کے دیکھتا تھا کہ کون سی چیز کہاں پر پڑی ہے اور کون سی مہنگی چیز کہاں پر پڑی ہے اور مجھے کس چیز کی ضرورت ہے. اس نے مہنگے آئی فون، لیپ ٹاپ اور اس طرح کی چیزیں اٹھائیں جو پکڑنے میں آسانی ہوتی اور مہنگی ہوتی. تو اس وجہ سے میں نے یہ پورے سروے کیا تھا. تو آج پھر میں نے اس گیم میں حصہ لیا. اب میں جیتا ہوں تو مجھے پتا تھا کون سی چیز کہاں پر پڑی ہے، میں فٹافٹ سے جا کے اٹھو کے تو لے آیا، تو میں کامیاب ہو گیا. تو وہ شخص کہتا ہے کہ اب جب بھی یہ یوم عرفہ کا، یہ حج، عشرہ ذی الحج آتا ہے نا، مجھے اس شخص کی یہ بات یاد آتی ہے کہ اس کی نے پہلے سے ہی پلاننگ کی ہوئی تھی، تو اس نے اپنی پلاننگ کے تحت وہاں سے کتنا مال اٹھایا. تو اسی طرح جب بھی یہ 10 دن آتے ہیں تو میں بھی اب پلاننگ کر لیتا ہوں کہ میں نے بھی ان 10 دنوں میں کتنی نیکیاں اٹھانی ہیں. تو میں اس پلاننگ کے حساب سے جو ہے وہ یہ 10 دن گزارتا ہوں، تو میں بہت ہی زیادہ نیکیوں سے فائدہ اٹھاتا ہوں. تو اس کا مطلب بتانے کا یہ تھا کہ پلاننگ کی ہو نا تو کام زیادہ اچھے طریقے سے ہوتا ہے. اسی لیے آپ لوگ بھی پلاننگ کریں کہ ہم یہ 10 دن کیسے گزاریں گے، ہم نے کیا کیا کام کرنے ہیں، کس شیڈول سے کرنے ہیں، کون سے وقت کیا کام کرنا ہے. اس میں یہ نہیں کہ آپ گھر کے کاموں کو بھول ہی جائیں. اگر آپ پلاننگ سے چلیں گے تو آپ گھر کے کاموں کو بھی مینیج کر سکیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سارے کام آپ نے کرنے ہیں، اور ان 10 دنوں میں آپ نے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ مال اکٹھا کرنا ہے، اور وہ مال اکٹھا کرنا ہے کہ جو فائدے مند ہو. ٹھیک ہے. وما علینا الا البلاغ المبین وما توفیقی الا باللہ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.